بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، پنجاب کے موسم کے حوالے سے تازہ ترین رپورٹ لے کر حاضر ہوں۔ ناظرین، اتوار 20 جون بعد از دوپہر شام رات سے سوموار 21 جون کے دوران پنجاب کے مختلف علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران پنجاب کے مختلف علاقوں میں تیز آندھی بھی چل سکتی ہے۔ تمام شہروں کی تفصیل بتانے سے پہلے ناظرین آپ کو بتاتا چلوں کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران پنجاب کے چاندے کے مغربی علاقوں، راجن پور، ڈی جی خان کے علاقوں اور بالائی اور وسطی پنجاب کے صرف چند ایک مقامات پر لوکل ڈیولپمنٹ سے بارش ہو سکتی ہے، تاہم پنجاب کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہے گا۔ ناظرین، اتوار 20 جون دوپہر کے بعد شام رات سے 21 جون سوموار کے دوران بارشوں کے نئے سلسلے سے پنجاب کے جن شہروں میں بارش کا امکان ہے، تفصیلات کچھ اس طرح سے ہیں۔ جنوبی اور مغربی پنجاب کے علاقوں رحیم یار خان، راجن پور، بہاول پور، دنیا پور، خان پور، اچ شریف، علی پور، ملتان، خانے وال، فتح پور، لیا، مظفر گڑھ، کوٹ ادو، تونسا، میلسی، وہاڑی، بورے والا، بھکر سمیت مختلف شہروں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ بہاول نگر، چشتیاں، حاصل پور، فورٹ عباس، پاک پتن شریف، ساہیوال، اوکاڑا، رینالہ خورد، جھنگ، چنیوٹ، شورکوٹ، پیر محل، کمالیہ اور ملحقہ علاقوں میں بھی کہیں کہیں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ بالائی پنجاب کے علاقوں لاہور، سیالکوٹ، گجرانوالہ، گجرات، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹھوار، اٹک، جہلم، چکوال، میاں والی، سرگودا، فیصل آباد اور ملحقہ علاقوں میں بھی کہیں کہیں بارش کا امکان ہے۔ ناظرین، بارش کا یہ سلسلہ ہلکی سے درمیانی شدت کا ہوگا، تاہم اس دوران بعض مقامات پر طوفانی اور موسلادھار بارش بھی ہو سکتی ہے۔ بارشوں کا یہ سلسلہ مختصر ہوگا جو 20 جون سے 21 جون کے دوران رہے گا، تاہم 23 جون کے روز بھی پنجاب کے چند ایک علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کے امکانات بن سکتے ہیں۔ ناظرین، بارشوں کا پھیلاؤ سکیٹرڈ ہوگا، مطلب زیادہ اچھی بارش وہیں پر ہوگی جہاں گرج چمک کے طاقتور طوفان بنیں گے، باقی علاقوں میں ہلکی بارش، بوندا باندی اور آندھی چلے گی۔ ویورز، یہ تھی پنجاب کے موسم کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔